بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ نشست نمبر 124 ہے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الحج کی آیت نمبر 34 کی تفسیر کا آغاز ہوگا، اس لیے کہ اس سے متعلق کچھ باتیں آنی والی نشستوں میں بھی رکھی جائیں گی. لیکن آیت نمبر 34 کی تفسیر کرنے سے قبل آیت نمبر 33، جس کا ذکر گزشتہ تین چار نشستوں میں ہوا ہے، تین نشستوں میں ہوا ہے، اس سلسلے میں ایک نقطہ باقی رہ گیا تھا جسے میں آج کی اس نشست میں ذکر کروں گا انشاءاللہ، جس کا میں نے وعدہ بھی کیا تھا. اللہ رب العالمین نے سورۃ الحج کی آیت نمبر 33 میں ارشاد فرمایا، وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّن ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَىٰ الْبَيْتِ الْعَتِيقِ. اس آیت کریمہ سے متعلق ایک بات جو یعنی بلاغت کی جہت سے ہے، وہ میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا انشاءاللہ. علم البلاغہ، ہم جو طلبہ نے مدارس میں پڑھے ہیں اور جو مدرسوں میں پڑھ رہے ہیں طلبہ، تو وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ علم البلاغہ تین علوم کا مجموعہ ہے، علم المعانی، علم البیان اور علم البدیع. علم البدیع میں جو یعنی بڑی بڑی دو جو قسمیں ہیں اس کی، المحسنات سے تعلق رکھنے والی، ایک اللفظیہ ایک المعنویہ. المحسنات کا جو ایک وسیع مفہوم ہے اسے تو میں آج ذکر نہیں کروں گا انشاءاللہ، لیکن لفظی طور پر اس میں جو اجزاء یا جو امور ذکر کیے جاتے ہیں اس میں ایک یہ بھی ہے کہ جسے اصطلاحی طور پر قدیم جو بلاغین ہیں وہ کہا کرتے تھے کہ رد اعجاز الکلام علی تقدمیہا. بعد کے البلاغین نے اپنی اپنی کتابوں میں اسی کو التصدیر یا التصدیر کے اعتبار سے تو اس کو بہت ہی مناسب اصطلاح سمجھتے ہیں، اور ایک رائج اصطلاح جو فی الحال ہمیں کتابوں میں دیکھنے کو ملتی ہے وہ یہ کہ رد العجز علی الصدر. اور ہم کچھ تفاسر میں بھی، خصوصاً تفسیر ابن عاشور کے اگر بات کرتے ہیں، تو رد العجز علی الصدر یہ اصطلاح جو ہے اسی قبیل سے ہے، اور جو ہے جو قدیم اصطلاح تھی رد اعجاز الکلام علی تقدمیہا اسی کے ہم معنی اور اسی کا مفہوم ہے، بس اصطلاح یہ ہے جو فی الحال زیادہ رائج ہے. اس اصطلاح کا مفہوم کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ یہ ہے کہ جو ایک کلام ہوتا ہے یا ایک جملہ ہوتا ہے، چاہے وہ نثر ہو چاہے وہ نظم ہو، جہاں تک مسئلہ نظم کا ہے اسے فی الحال میں اپنے موضوع سے خارج رکھتا ہوں. نثر کی اگر بات کرتے ہیں، کیونکہ قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام حالانکہ نہ نثر ہے نہ جو ہے مطلب ایک طرح سے وہ مکمل طور پر نظم ہے نہ مکمل طور پر نثر ہے، اس کے باوجود بھی نثر کا ایک بڑا حصہ جو ہے اس سے تعلق رکھتا ہے، اس وجہ سے جو ظاہری اسلوب ہے، اس وجہ سے میں اسی کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جو کلام ہوتا ہے خصوصاً نثر کی اگر ہم بات کرتے ہیں، تو کلام کا آغاز اور کلام کا اختتام دونوں میں ہم آہنگی ہو. کلام کا جو اختتام ہے آغاز ہے، اور کلام کا جو اختتام ہے دونوں میں ہم آہنگی ہو. ہم آہنگی طرح طرح کی ہوتی ہے، اسے بھی میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ. یعنی آغاز میں ایک کلمہ ہوتا ہے اور اختتام میں بھی وہی کلمہ ہوتا ہے. کلمہ کبھی مقرر ہوتا ہے کہ ایک کلمہ آغاز کلام میں ہے، وہی کلمہ اختتام کلام میں بھی موجود ہے، وہی کلمہ. تو گویا کہ ایک ہی کلمہ مقرر ہوا ہے اور معنی بھی وہی ہے، لفظ بھی وہی ہے، معنی بھی وہی ہے. اس کو کہتے ہیں کہ رد اعجاز الکلام الی تقدمیہا. اعجاز
عربی زبان میں عجزہ کا جو معنی یا عجیزہ کا جو معنی آتا ہے، بنیادی طور پر اس کے اندر دو معنی آتی ہیں. ایک تو الضعف پر دلالت کرنے کا معنی آتا ہے، عام طور پر عاجزی یا جو ہے مطلب انسان کا عاجز ہونا یا جو ہے اس معنی میں قرآن مجید میں یہ لفظ کثرت سے استعمال ہوا ہے اور یہ اردو زبان میں بھی عام طور پر مستعمل ہے اور معروف ہے ضعیف اور ضعف کے معنی میں. تو ایک تو وہ ہے عجزہ کا معنی. ایک دوسرا معنی جو عجزہ کے اندر آتا ہے وہ ہے مؤخرۃ الشیء، یعنی کسی چیز کا جو بالکل آخری حصہ، کسی چیز کا جو مطلب ایک سرا ہوتا ہے، اس کا ایک آغاز ہوتا ہے، اس کا ایک اختتام ہوتا ہے، اس کو بھی عربی زبان میں عجز کہا جاتا ہے. اسی کی جمع آتی ہے اعجاز. قرآن مجید میں بھی ہے نہیں، کأنہم اعجاز نخل خاویہ. اعجاز تنے کے معنی میں، ایک جو کھجور کا درخت کا جو سرا ہے وہ، ایک جو تنا ہے وہ، تو اس اعتبار سے اعجاز عجز کی جمع ہے. تو یہاں پر رد اعجاز الکلام علی تقدمہا اسی معنی میں، یعنی کلام کا جو آغاز ہے اور کلام کا ایک اختتام ہوتا ہے، تو کلام کا جو اختتام ہو رہا ہے اس اختتام کو آپ جو ہے اس کے آغاز سے جوڑ رہے ہیں، یعنی اسی طرح ہو بہو کلمہ لا کر، اسی طرح ہو بہو گفتگو کر کے. اس کی کئی شکلیں جو ہیں مطلب علم البلاغہ میں بطور سبق کی کئی چیزیں بیان کی جاتی ہیں، یعنی الگ الگ شکلیں ہیں اس کی. ایک شکل یہ ہے کہ ایک کلمہ مقرر آتا ہے، جو کلمہ پہلے آیا ہے وہی کلمہ کلام کے اختتام میں بھی آ رہا ہے. اس کے لیے عام طور پر جو مثال دی جاتی ہے، اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے سورۃ التوبہ میں کہ اتخشونہم فاللہ احق ان تخشاہ. یہاں پر بھی دیکھیں آپ جو ہے خشیہ کا فعل ہے، یہاں پر بھی خشیہ کا فعل ہے، آغاز میں بھی انتہا میں بھی. آغاز میں بھی گویا کہ رد اعجاز الکلام علی تقدمہا یا التصدیر، یا جو ہے رد العجز علی الصدر، یعنی جو العجز ہے جو اختتامی بات ہے اسی کو آپ جو پہلے جو گزرا ہے اس جملے کے آغاز میں یا اس کلام کے آغاز میں بات کو آپ اسی طرف پھیر رہے ہیں. تو اس اعتبار سے کہ اتخشونہم فاللہ احق ان تخشاہ، تو ظاہر میں ایسے معلوم ہو رہا ہے کہ ایک کلمہ ہی دونوں طرف مقرر ہو رہا ہے، تو ایک کلمے کو آپ دوسری طرف لوٹا رہے ہیں لفظی اعتبار سے. اتخشونہم فاللہ احق ان تخشاہ، خشیہ کا جو معاملہ ہے، خشیت کا جو معاملہ ہے آپ ان سے جوڑے رکھ رہے ہیں مخلوق سے، جبکہ خشیت کا تعلق تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہونا چاہیے. گویا کہ اس کلمے کو آغاز میں جو کلمہ ہوا ہے اسی کی طرف دہرا رہے ہیں. ایک اور مثال میں آپ کو دیتا ہوں، مثلا دیکھو اللہ رب العالمین نے سورۃ الانعام میں بیان فرمایا کہ وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. یعنی اس جملے کے آغاز میں بھی، اس آیت کریمہ کے آغاز میں بھی استہزاء کا ذکر ہے، اور اسی آیت کریمہ کے اختتام میں بھی استہزاء کا ذکر ہے. جس استہزاء کو انہوں نے حربے کے طور پر اپنایا، جس استہزاء کو انہوں نے اللہ اس کے رسول کے ساتھ، اللہ کی تعلیمات کے ساتھ اپناتے رہے، وہی استہزاء ان کے لیے عذاب بن کے آ گیا. تو دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے رد العجز علی الصدر، جو اختتامی بات ہے اسی کو آپ جو ہے مطلب لوٹا رہے ہیں جو کلام کا صدر ہے، جو کلام کا آغاز ہے، جسے تصدیر الکلام کہا جاتا ہے، اسی کو قدیم بلاغیین رد اعجاز الکلام علی تقدمہا سے بطور عنوان جو ہے تعبیر کیا کرتے تھے. یہ تو ایک شکل ہوئی. ایک شکل یہ بھی ہوتی ہے کہ کبھی کبھار ایک جملہ ہوتا ہے، جملے کا آغاز اور جملے کا جو اختتام ہے دونوں میں اتنی ہم آہنگی ہوتی ہے، جسے کہا جاتا ہے المتجانسین یا التجانس، دونوں ایک جنس کے معلوم ہوتے ہیں لفظی اعتبار سے، لیکن معنی کے اعتبار سے دو جدا جدا چیزیں، لفظی اعتبار سے دونوں ایک. مثال کے طور پر کثرت سے جو اس طرح کی کتابوں میں جو اس کی جو مثال دی جاتی ہے کہ سائل اللئیم یرجع ودمعہ سائل، سائل اللئیم یرجع ودمعہ سائل، یعنی ایک شخص ہے جو بالکل فقیر ہے، لوگوں کی نظروں میں وہ ایک طرح سے جو ہے معمولی انسان ہے، لوگوں کی نظروں میں وہ ایک طرح سے ملامت کیا ہوا انسان ہے، وہ یعنی لوٹا، جو لوگوں سے پوچھ رہا ہے، لوگوں سے طلب کر رہا ہے، لوگوں سے بھیک مانگ رہا ہے. سائل اللئیم یرجع ودمعہ سائل، اس جملے کو آپ لکھ کر کے دیکھیے، آغاز میں بھی سائل ہے اور اختتام میں بھی سائل ہے. گویا کہ یوں مانا ہے اس کا کہ سائل یرجع ودمعہ سائل، یعنی ایک سائل، ایک سوال کرنے والا، ایک سوالی، وہ لوگوں سے بھیک مانگ رہا ہے، وہ لوگوں سے جو ہے اپنی مرادیں ان کے سامنے رکھ رہا ہے، اپنی مطلوبہ چیزیں لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کے مانگ رہا ہے، اور وہ خالی ہاتھ لوٹ رہا ہے. ودمعہ
وَدَمْعُهُ سَائِلٌ، اور اس کی جو ہے آنسو ہیں کہ رواحم. جو کلام کا جو آغاز ہے سائلن، وہ ہے السؤال سے، پوچھنا، لوگوں سے مانگنا، طلب کرنا. اور اس جملے کا جو اختتام ہے وہ بھی سائلن ہی کے لفظ سے ہے، اور وہاں پر معنی آتا ہے سیلان سے، بہنے کے معنی میں. ابن سائلن سائل اللئیم یرجع ودمعہ سائلن، دونوں میں سائل سائل ہی آغاز میں بھی اختتام میں بھی، لیکن اس کو کہتے ہیں التجانس. التجانس اللفظی، یعنی لفظی اعتبار سے دونوں میں، دو جو کلام کا آغاز بھی کلام کا اختتام بھی ایک ہی ہے، لیکن معنی کے اعتبار سے دونوں میں فرق ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کلام کا جو اختتام ہے، آغاز ہے کلام کا جو اختتام ہے، دونوں جدا جدا ہی ہوتے ہیں لیکن ان کا اشتقاق ایک ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں الملحق. یعنی مطلب یہ کہ دونوں کا مطلب اشتقاق، بطور اشتقاق دونوں جا کے ایک سے جڑ جاتے ہیں، جبکہ یہاں معنی الگ ہے، یہاں معنی الگ ہے، لیکن دونوں کا اشتقاق ایک ہوتا ہے. کلام کے آغاز میں جو جملہ، جو کلمہ ہے وہ بھی، کلام کے اختتام میں جو کلمہ ہے وہ بھی. مثلا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، سورۃ النوح کی معروف آیت کریمہ. یہ سب جو مثالیں ہیں عام طور پر انہی کتابوں میں دی جاتی ہیں جو البلاغہ کی جہت سے لکھی گئی ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نوح علیہ السلام کی زبانی کہ فقلتو استغفروا ربکم انہ کان غفارا، استغفروا ربکم انہ کان غفارا. آپ دیکھو استغفروا، نوح علیہ السلام لوگوں سے گویا کہ دعوت دے رہے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں. استغفار کا کہ جو سے حرفی، جو سے حرفی جو فعل ہے، غین الغین والفاء والراء، اور انہ کان غفارا. غفار اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ہے، اور اس کی بھی بنیادی حروف کیا ہیں؟ غین الغین والفاء والراء. اشتقاق دونوں کا ایک ہے. خیر اس میں تو تھوڑی سی آسانی ہے، دیکھیں اس سے ملتی جلتی ایک اور مثال بھی ملتی ہے قرآن مجید میں جو سورۃ الاسراء کی ہے. آغاز آغاز میں اللہ تعالیٰ نے کہا انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض وللآخرۃ اکبر درجات واکبر تفضیلا. اس کو بھی مثال سامنے رکھ کر کے غور کیجیے، بات واضح ہو جائے گی. لیکن یہ جو تیسرا جو قاعدہ ہے یا جو تیسری شکل ہے وہ قدر آسان ہے دونوں کا اشتقاق معلوم کرنے کے لیے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو ہے دونوں الفاظ اس قدر، یعنی دونوں میں ہم آہنگی ہوتی ہے لیکن دونوں کے اشتقاق الگ ہیں، بس قریبی ملتے جلتے، یعنی تین حرفی جو فیل ہوتا ہے، سی حرفی فیل ہوتا ہے، اس کے دو حروف تو اس میں ایک تجانس ہوتا ہے، دو حروف تو جا کر کے ملحق ہو جاتے ہیں، جڑ جاتے ہیں، لیکن آخری حروف میں اختلاف رہتا ہے، آخری حروف میں تبدیلی ہو جاتی ہے، اور پھر معنی میں بھی زبردست تبدیلی ہوتی ہے. آپ دیکھو مثلا یعنی سورۃ الشعراء کی اس آیت کریمہ کو بطور مثال پیش کی جاتی ہے، اور بہت ہی دلچسپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کا جو قصہ بیان فرمایا نا سورۃ الشعراء میں، اس میں دیکھو لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا قال، قال یعنی قول، القول سے، القول سے یعنی کہنا، قال انی لعملکم من القالین. یعنی القال جو پہلا جو فعل ہے وہ تو فعل ہے، اور وہ القول سے ہے، کہنے، کہنا، گفتگو کرنا. لوط علیہ السلام قائل ہیں، کہا کہ قال انی لعملکم من القالین. القالین یہ القلعہ سے، القلعہ حرف القاف واللام، اور جو آخری جو حرف ہے وہ الحرف المعتل، جس کے معنی الغضب کے ہیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ انی لعملکم من القالین، یعنی اے من المغضبین، کہ میں اس عمل کو ناپسند کرنے والوں میں سے ہوں، اس عمل سے میں بیزار ہوں، اس عمل کو، عمل سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. القالین القول سے نہیں ہے، القلعہ سے ہے. تو پھر تو دونوں دیکھ رہے، قاف اور لام دونوں میں اشتراک ہے، یعنی گویا کہ ایک طرح کا تشابہ لازم آ رہا ہے دونوں کے، یعنی جو الحاق ہے اشتقاق کا وہ تقریباً یعنی دو حرف میں تو جو اکسانیت ہے، یہ تیسرے حرف میں جو تبدیلی ہو جا رہی ہے. تو اس ان سب چیزوں کا تعلق ہوتا ہے رد العجز علی الصدر، یعنی الصدر یعنی صدر الکلام، العجز اختتام الکلام. جیسے کہ میں نے کہا کہ مؤخرۃ الشیء، اس کا ایک دوسرا معنی ہے عجزہ کا، عجزہ کا ایک ہی معنی نہیں کہ ضعیف اور کمزور ہونا. تو یہ دو یعنی چیزیں ہوتی ہیں ایک ہی کلام میں، تو ایک جو ہے صدر الکلام، کلام کا آغاز ہوتا ہے، ایک کلام کا اختتام ہوتا ہے. اب یہ جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کیا بتانے کے لیے، کس چیز کو بتانے کے لیے، وہ یہ کہ علامہ ابن عاشور رحمہ اللہ، ان کی جو تفسیر ہے التحریر والتنویر یہاں رکھی ہوئی ہے، اس میں آپ نے علم البلاغہ کیا مطلب کوئی سبق، کوئی پہلو ایسا نہیں ہے سبحان اللہ جس کی آپ نے التحریر والتنویر میں تطبیق نہ دی ہو. اور ظاہر بات ہے یہ جو علم البلاغہ مدارس میں پڑھایا جاتا کیوں، بتائیے آپ، یہ مادہ لکھا گیا، یہ کتاب لکھی گئی کیوں،
اس موضوع پر اہل علم نے قلم اٹھایا کیوں، اور بالخصوص پچھلے 80 سال کے اگر بات کرتے ہیں مصر اور اس کے قرب و جوار میں اس سلسلے میں نشأت ثانیہ والی جو بات تھی، کیوں کر ہوا یہ، کیوں کر اصحاب علم نے قلم اٹھایا، علم البلاغہ پر کتابیں لکھیں اور جو ہے اس کو داخلی نصاب کیا گیا مدارس میں اور طلباء پر زور دیا جاتا ہے کیوں، اور اہل علم جو ہے اس پر گفتگو کیوں کرتے ہیں، کیوں مفسرین اس جہت گفتگو کرتے ہیں؟ اللہ کا کلام عربی زبان میں ہے، اور عربی زبان بھی جو عربوں کی جو زبان تھی اس سے کہیں زیادہ عمدہ اسالیب ہیں، وہ بھی شذر ہیں، وہ بھی حیران ہیں، اور وہ بھی جو ہے مطلب سیکھنے پر مجبور ہیں کہ جو یہ کس درجے کے اسالیب ہیں، اس میں کیا گہرائی، سبحان اللہ العظیم۔ تو اس اعتبار سے التحریر و تنویر ایک طالب علم کو پیش نظر رکھنا چاہیے علم البلاغہ کی تدبیق کے لیے۔ تو آپ نے اس پہلو بھی خاصی گفتگو کی اور کہا کہ کل کی جو نشست میں ہم نے جس آیت کریمہ کی تفسیر کی، جو اختتامی باتیں آپ کے سامنے کی تھیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الحج کی آیت نمبر 33، وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَىٰ الْبَيْتِ الْعَتِيقِ، کہا کہ البیت العتیق یہ ہے، یعنی رد العجز علی الصدر، یعنی یہ جو اختتامی جو گفتگو ہو رہی ہے پچھلی کافی آیتوں سے، آپ دیکھو اس کا جو آغاز ہوا ہے وہ کہاں سے ہے، کہا کہ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، غالباً سورۃ الحج کی آیت نمبر 25-26 ہوگی، ذرا دیکھ لیجیے، مجھے یاد نہیں ہے۔ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، البیت وہاں سے کلام کا آغاز ہوا، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، اور گفتگو ہوتے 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 یہاں تک پہنچی ہے کہ ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَى الْبَيْتِ الْعَتِيقِ، تو اس کو کہتے ہیں رد العجز علی الصدر۔ کتنی بہترین تدبیق ہے دیکھیں۔ اور اگر آپ تفسیر ابن عاشور کے اگر بات کرتے ہیں تو یہ اس قاعدے کی، دیگر قواعد کی بھی علم البلاغہ میں اس نقطے کی تدبیق بھی بہت بہت ہوئی ہے، بلکہ اس میں بہت ہی توسع اختیار کی ہے ابن عاشور نے رحمہ اللہ۔ تقریباً آپ دیکھیں گے کہ ہر صورت کے آغاز اور اختتام کو بھی آپ جوڑتے ہیں، گویا کہ اس کو کہتے ہیں المحسنات المعنویہ، معنوی اعتبار سے بھی ہر صورت کا جو آغاز ہوتا ہے ضروری نہیں کہ اسی کلمے سے اس صورت کا اختتام بھی ہو، لیکن معنی مفہوم کی اگر بات کرتے ہیں، صورت کے اختتام میں جو بات بیان کی جا رہی ہے، چاہے قرآن کی عظمت کی ہو، آخرت کی یاد دہانی کی ہو، اللہ کے اسماء حسنہ اس کے تعارف کی بات ہو، یا پھر جو ہے اللہ کے رسول کا دفاع اور آپ کی شخصیت کو نمایاں کر کے بتانے کی بات ہو، اس صورت کے اختتام میں بھی اسی طرز کی باتیں ہوتی ہیں، گویا کہ اس اعتبار سے بھی رد العجز علی الصدر والی بات ہے۔ تو پھر قرآنی صورتوں کے درمیان میں بھی جب ہمارے اپنی عام زبان میں ہم کہتے ہیں کہ ایک رکو، دو رکو یا ایک موضوع، اس اعتبار سے بھی ابن عاشور رحمہ اللہ اس میں بہت ہی یعنی توجہ دلاتے ہیں۔ تو یہاں پر چونکہ لفظی اعتبار سے ہی ہے کہ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، اور پھر جو ہے آپ دیکھو اس کا جو اختتام بھی اسی اعتبار سے ہوا ہے کہ ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَى الْبَيْتِ الْعَتِيقِ، یہ ایک قاعدے کی تدبیق کی اعتبار سے کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ رہا مسئلہ اس کی جو 34ویں آیت کریمہ ہے سورۃ الحج کی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر تو انشاءاللہ میں آنے والی نشست میں رکھوں گا، اتنی بات آج کی اس نشست میں ذکر کر دیتا ہوں کہ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، اس آیت کا معنی مفہوم یہ ہے، یا مفہوم کے بجائے میں یہ کہہ دوں، بالذات اس نقطے کی طرف اشارہ کر دوں کہ آیت نمبر 34 کا آیت نمبر 33 اور اس سے پہلی والی آیتوں سے کیا علاقہ، کیا تعلق ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیتوں میں جو یعنی احکام اور مسائل بیان فرمائے ہیں، چاہے وہ کعبۃ اللہ کی عظمت کی بات ہو یا پھر شعائر اللہ میں پورے مناسک الحج، یا بالذات الہدایا الضحایا البدن، یعنی جو وہ قربانی کے جانور کے طور پر جو ایک حاجی لے کر کے جاتا ہے اس کو نہر اور ذبح کرنے کی بات ہو، جب ان ساری چیزوں کی اللہ نے گفتگو فرمائی، کعبۃ اللہ کی عظمت، اس کا طواف، پھر جو ہے مناسک الحج وغیرہ، اور بالخصوص قربانی کی اگر بات کرتے ہیں، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ صرف امت محمدیہ کے لیے ہم نے نہیں بیان کیے ہیں، بلکہ ولکل امت جعلنا منسکا، ہم نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہی اس بات کو بیان کرتے آ رہے ہیں کہ اللہ کے راستے میں قربانی دینا،
اللہ کے نام پر جانور ذبح کرنا، یا جو ہے اللہ رب العالمین نے جس جگہ کی نشاندہی کر دی ہے اس جگہ میں جا کر کے جانور ذبح کرنا، یہ شروع سے چلا آ رہا ہے. بات تو ابراہیم علیہ السلام کے قصے کی ہو رہی ہے، لیکن اس سے پہلے بھی یہی معاملہ تھا اور امت محمدیہ کو بھی اسی سے جوڑا جا رہا ہے. مطلب اس میں کوئی یعنی ایک ابتدائی چیز نہیں ہے، یعنی کوئی بدعت اور نیا معاملہ نہیں ہے. بدعت سے مراد یعنی مطلب ایک لغوی اعتبار سے، کوئی ایسا نہیں کہ آج ہی سے اس کا آغاز ہو رہا ہے، آج ہی اس کا حکم دیا جا رہا ہے. لوگ تو آج ہم سے کہتے ہیں کہ جو ہے 1400 سال سے پہلے ان کا کیا تھا، تو ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ تو 1400 سال پہلے سے بہت 1400 سال سے بہت پہلے سے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جب ان کے قصے میں اس بات کو بیان فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام سے پہلے بھی وَلِكُلِّ أُمَّتٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، یعنی آدم سے ہم نے اس بات کو جو ہے مطلب قائم کر کے رکھے ہیں. کہاں ابراہیم علیہ السلام اور کہاں امت محمدیہ سے اس کو جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ تو جب سے کائنات زمین بنائی گئی، جب سے اس میں انسان کو بسایا گیا ہے، تب سے تو اللہ کی عبادت کے لیے اللہ تعالیٰ نے جانور کو ذبح کرنے کو اللہ سے خاص کیا ہے، اللہ ہی کے لیے جانور ذبح کرنے ہیں. اور اگر جگہ کی تخصیص ہوتی ہے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے جگہ کی تخصیص ہونی چاہیے، وہ اس آیت کریمہ میں بات بتائی جا رہی ہے. دوسری اہم بات یہ ہے کہ چونکہ کفار پر رد ہے، بالخصوص جب آیت کریمہ کا نزول ہوا کفار مکہ پر، جنہوں نے یعنی اپنے معبودوں کے تعلق سے، اپنے اسنام کے تعلق سے، یا جانوروں کو جو انہوں نے اپنے معبودوں کے لیے خاص کر دیا، جس طرح سے ایک مسلمان اللہ کے لیے ذبح کرتا ہے ویسے یہ معبودان باطلہ کے لیے ذبح کرتے تھے، اور جگہ کی بھی تخصیص کر لیتے تھے. احادیث میں اس طرح کی جگہوں کی بات ملتی ہے. آج بھی آپ دیکھیں گے کہ جو ہے مطلب کفار و مشرکین کے پاس جگہوں کی تخصیص سے کہ وہاں جا کر کے جانور ذبح کرنا یا وہاں جا کر کے خاص عبادت کرنا. تو جب ان پر رد ہوا تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان کی اپنی طرف سے کسی جگہ کو خاص کر لینا یا کسی دن کو خاص کر لینا یا جانور کو ان کے نام پر خاص کرنا، یہ سب باطل ہے، حرام ہے. اس کی تخصیص تو اللہ کریں گے اور اللہ رب العالمین جہاں چاہے کریں گے. اسی لیے منسک کا جو لفظ ہے وہ خود بتا رہا ہے کہ وہ موضع العبادہ، یعنی ظرف ہے وہ، گویا کہ اس جگہ کے تعین کی اگر بات کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو حق ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کو حکم دے کے کہاں جا کے جانور ذبح کرنا ہے، اور جانور ذبح کرنا ہے تو صرف اللہ کے لیے ذبح کرنا ہے. جب ان لوگوں نے اپنے جانوروں کو غیر اللہ کے لیے ذبح کرنے لگے اور جو ہے اپنی طرف سے کسی جگہ کو خاص کرنے لگے، تو اللہ نے کہا کہ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، جو الہ واحد ہے اس نے ہی یہ جانور لوگوں کو عطا کیے ہیں، تو اللہ کو حق ہے کہ ان جانوروں کو اللہ کے نام پر ذبح کیا جائے، اور اللہ کو یہی حق اللہ ہی کو حق ہے کہ وہ جگہ کی تعین بھی کریں. نہ جگہ کی تعین کوئی کر سکتا ہے اور نہ ہی ان جانوروں کو جو اللہ نے خلق فرمائے ہیں اور اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں وہ غیر اللہ کے نام پر ذبح کیے جائیں. اس اعتبار سے پچھلی آیتوں سے اس آیت کا تعلق اور ربط ہے. اس آیت کریمہ سے متعلق جو تفسیری معلومات ہیں وہ آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھے جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے کل معاونین، مشاہدین، ہماری اہلیہ کے لیے خصوصاً جنہوں نے ہمارے لیے خوب خوب تعاون کیا، بندوبست کیا اور ماحول بناتی رہتی ہیں، اور ہمارے فرزند ہود کو اللہ تعالیٰ اجر عظیم سے نوازے، ہمارے دیگر فرزندان کو بھی، ہمارے خصوصی معاون شیخ شعیب محمدی جنہوں نے ریکارڈنگ سے متعلق جو ہے ترتیب دے کر کے جو ہے ابھی وہ چلے گئے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو بہترین اجر سے نوازے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.